آج سے بہت زیادہ آرام آ گیا. دبا کے دیکھیے اور انشاءاللہ منہ بھی کھلے گا, نیند بھی آئے گی, کینسر بھی نہیں رہے گا اور یہ زخم بھی نہیں رہے گا. آج سے آپ بہت اچھے ہو جائیں گے. جتنی جتنی رپورٹیں ہوں گی کینسر کی, ٹھیک ہے, اور تکلیف پورے جسم کی بھی ختم آپ. اب آپ آپ کو بتائے گا اتوار والے دن کتنے اچھے ہوں گے. اتوار والے دن آنا بابا جی. السلام علیکم, کیا نام ہے آپ کا؟ محمد ہارون. محمد ہارون, آپ کینسر ہے اور ابھی آپ نے بتایا کہ ماشاء اللہ بہت آرام آیا ہے. کہاں سے آئے آپ؟ حیدرآباد. حیدرآباد سے آئے ہیں, کتنے بہتر ہو گئے یہاں آنے سے؟ بہت فرق پڑا ہے, سے میرے کو 12 نو فرق پڑا. ماشاء اللہ, زخم بنے ہوئے منہ میں دکھائیے گا. زخم میں تو اور کیا بہتری محسوس کر رہے ہیں آپ؟ بہت بہتری ہے. کھانا بھی پہلے کھانا نہیں چل رہا تھا میرے سے, اب کھانا بھی کھاتا ہوں. اچھا, پہلے کھانا نہیں کھایا جا رہا تھا, اب کھانا بھی کھایا جا رہا ہے. خون آ رہا تھا آپ بتا رہے تھے ابھی. جی خون آ رہا تھا. اب اللہ کا شکر. کب سے خون آ رہا تھا منہ سے؟ کم سے کم ایک مہینے, دو ڈیڑھ مہینے. ڈیڑھ مہینے سے منہ سے خون آ رہا تھا. خون آنا بند ہو گیا؟ یہ لوٹے کے لوٹے نکلتا. اچھا ماشاء اللہ, بہت مبارک ہو, ماشاء اللہ بہتر ہو گئے, خون آنا منہ سے بند ہو گیا. کینسر کے مرض میں مبتلا ہیں, بہت بہتر ہیں. نام بتائیے, کیا نام بتائیں؟ محمد ہارون. آپ تمام لوگ ہارون کے لیے دعا کیجیے گا, جہاں جہاں یہ ویڈیو شیئر ہوگی اور دیکھی جائے گی ہارون کے لیے دعا کیجیے. اللہ پاک ان کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے, انشاءاللہ ان کا یہ کینسر نہ رہے. بہت شکریہ آپ کا.